سما کا تعلق وہ نہ الفاظ سے ہے اور نہ سننے سے ہے اور نہ سنانے سے ہے. سما کی اولین کیفیت جو ہے وہ قوالی ہے. قوالی کے ذریعے آپ ان الفاظ کو ان کیفیات کو ان باتوں کو سمجھتے ہیں عقلی طور پر اور ان کو آپ امپلیمنٹ کرتے ہیں اپنی فکر پر اپنے ذہن پر اور اپنی روزمرہ معاملات پر. جب وہ معاملات آپ پر امپلیمنٹ ہونے لگتے ہیں تو آپ کی روحانی کیفیت میں ایک طہارت پیدا ہوتی ہے اور نہ صرف طہارت پیدا ہوتی ہے بلکہ مزید طہارت حاصل کرنے کی کوشش بھی ہوتی ہے, تمنا بھی ہوتی ہے, ارادہ بھی ہوتا ہے. اور جب وہ طہارت آ جاتی ہے تو اس کے لیے آپ کو کسی الفاظ کی معنی کی ضرب کی باجے کی ڈھولک کی اس کی ضرورت نہیں پڑتی. ایک عورت جو ہے وہ سنگترے بیچ رہی تھی, وہ آواز لگا رہی تھی جیسے سڑک پر کھڑے ہو کر آواز لگاتے, اچھے سنگترے, اچھے سنگترے, اچھے سنگترے, آؤ جی اچھے سنگترے. تو وہاں پر مہر علی شاہ صاحب کو کیفیت ہو گئی, لوگوں کو تعجب گزرا کہ بھئی ایک عورت بازاری سو کالڈ بازاری عورت وہ ایک آواز لگا رہی ہو, پیر صاحب ناچ رہے ہیں. بعد میں وہ سوال ان سے کیا گیا تو وہ کہے گا بھائی ہم نے تو نہیں سنا کہ تم نے وہ کیا کہہ رہی تھی, ہم تو یہ سن رہے تھے کہ اچھے سنگ ترے. ہمیں تو یہ سمجھ میں آ رہا تھا کہ قرآن حکیم کی آیت ہے کہ کونو ما صادقین, اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھو. اگر طہارت سمعی ہوتی ہے, مطلب سماعت کی طہارت ہو, تو اچھی سماعت بری چیز نہیں سنتی. اگر آپ کی بصارت اچھی ہے تو بری چیز نہیں دیکھتی. میری بات سمجھ رہے ہیں؟ اور اسی طہارت کا نام صوفی اعظم ہے, صوفیت ہے اور تصوف ہے. مختلف لوگ مختلف چیزیں مضامین قوالی میں پڑھتے ہیں تو وہ مضامین 95% جو ہے وہ لوگوں کو سنانے کے لیے اور لوگوں کی عقل کو مہمیز کرنے کے لیے, یعنی ایک اس میں ایسے کچھ جذباتی الفاظ ہوتے ہیں, ایسے جذباتی الفاظ اور مضامین ہوتے ہیں کہ جو آدمی اس پہ ذہنی طور پر اچھل پڑتا ہے. ان الفاظ سے صاحب تقریر جو ہے وہ کھیلتا ہے. اس قسم کے مضامین کو ایک خاص انداز سے پڑھتے ہیں تو وہ لوگوں کی جیب سے پیسہ نکلواتے ہیں. جبکہ انہی باتوں کو اگر نرمی کے انداز میں کہہ دیا جائے تو پیسہ نہیں نکلتا. تو عزیز میاں محوم اور وہ ان کے پاس الفاظوں کا ایک ذخیرہ تھا, ان کے پاس الفاظ تھے قوالی نہیں تھی, ان کے پاس سما نہیں تھا, ان کے پاس تماشا تھا. جس وقت وہ مشرابی اس سے نوجوان نسل سمجھتی تھی کہ چاہے اس طرح چیخو پکار کو قوالی کہتے ہیں. Yeah.
نہ یہ وہ یار ہے نہ یہ وہ شراب ہے، بلکہ اس شراب کو ڈائلیوٹ کر کے لوگوں کو پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور اس کو ڈائلیوٹ کرنے میں جو مٹیریل استعمال ہو رہا ہے تو وہ بازاری مٹیریل ہے۔ وہ شراب جس کو شراب طہورہ کہتے ہیں، جس کو نہ آپ نے پیا ہے نہ میں نے پیا ہے، اس کے بارے میں ہم نے سنا ہے، تو جو چیز پردے میں ہے اس کے بارے میں کچھ بھی بیان کیا جا سکتا ہے یا بکا جا سکتا ہے۔ شراب طہورہ کا نام لے کر لوگوں نے کہا جی وہ یہاں وہاں پر پینا حلال ہے، یہاں پر پینا حرام ہے، جو وہاں پیو تو حلال ہے، جو یہاں پیو تو حرام ہے۔ یہ لفاظ ہے، شراب کا نشہ لینا ہے تو فقیروں کے پاس آؤ، فقیر بتائے گا کہ شراب کیا ہوتی ہے، فقیر بلاتا ہے شراب۔ کوئی اگر آپ سے یہ کہتا ہے کہ لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ جو میرے آقا ہیں انہوں نے یہ غیر شرعی بات آپ کو بتائی ہے تو اس کو مت مانیے۔ بالکل، وہ لال شہباز قلندر نہیں ہو سکتا، وہ کبھی غیر شرعی کام کر ہی نہیں سکتے۔ لوگوں نے اپنی دکانیں سجانے کے واسطے ان کے نام کو بدنام کیا ہے۔